الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم الآية صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم أو كما قال عليه الصلاة والسلام وہ دانائے سب الختم رسول مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ میرے معزز اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں آج میری گفتگو کا عنوان تحفظ ناموس رسالت پر امت مسلمہ کا کردار ہے قرآن کریم کی 100 صریح آیات اور 210 احادیث متواترہ سے یہ مسئلہ ثابت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں جب میں تاریخ کی ورق گردانی کرتا ہوں تو مجھے پتہ چلتا ہے کہ امت مسلمہ شروع دن سے ہی تحفظ ناموس رسالت کے لیے سنہری خدمات سر انجام دیتی چلی آ رہی ہے میں دیکھتا ہوں کہ امت مسلمہ تحفظ ناموس رسالت کے لیے جھوٹے مدعیان نبوت کا شروع دن سے ہی تعاقب کرتی چلی آ رہی ہے اس سے ثابت ہوا کہ تحفظ ناموس رسالت اس امت کا اہم ترین فریضہ ہے علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب خاتم النبیین کے اندر تحریر فرماتے ہیں کہ سب سے پہلا اجماع جو اس امت کے اندر منعقد ہوا وہ مسیلمہ کذاب کے قتل پر ہوا تھا جس کا سبب صرف اس کا دعوی نبوت تھا حضرات گرامی قدر جب میں بات تحفظ ناموس رسالت کی کر رہا ہوں مجھے کعبے کا رب بھی پیغمبر کی ناموس کا دفاع کرتا نظر آتا ہے ابو لہب نے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر انگلی اٹھانے کی کوشش کی کعبے کے رب نے قرآن نازل کیا تبت یدا ابی لہب وتب اس سے ثابت ہوا خود خدا نے پیغمبر کی ناموس کا دفاع کیا حضرات گرامی قدر اگر پیغمبر کی ناموس کا دفاع باقی ہے تو دین باقی ہے پھر اللہ رب العزت نے اس امت کے سب سے بہترین لوگ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے تحفظ ناموس رسالت کا کام لیا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت کے اندر سب سے پہلی جنگ جمامہ کے میدان میں مسیلمہ کذاب کے خلاف لڑی گئی اس جنگ کے اندر 1200 صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جامع شہادت کو اپنے ہونٹوں سے لگایا یہاں مجھے جناب سیدنا صدیق اکبر کے وہ تاریخی الفاظ کہنے دیجئے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا اگر مجھے خلافت کا خوف نہ ہوتا تو میں بھی زرہ پہن کر تیر اور کمان لے کر یمامہ کے میدان میں اترتا مسیلمہ کذاب کے خلاف کیونکہ مسئلہ تحفظ ناموس رسالت کا تھا حضرات گرامی قدر جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ بات فرمائی حضرات گرامی قدر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے تحفظ ناموس رسالت کے لیے جامع شہادت کو اپنے ہونٹوں سے لگایا جب جھوٹے مدعیان نبوت کا سلسلہ چلتا چلتا قادیان تک پہنچا تو اللہ رب العزت نے جن لوگوں سے رد قادیانیت کا کام لیا آج انہیں دنیا علماء جو بند کے نام سے جانتی ہے جب میں تحفظ ناموس رسالت کا میدان دیکھتا ہوں مجھے میدان میں علماء جو بند قادیانیت کو نہ کوچنے چبواتے نظر آتے ہیں میں کس کس کا تذکرہ کروں میں تفصیل میں نہیں جانا چاہوں گا بات کو ذرا آگے لے کے چلوں گا جب میں تحفظ ناموس رسالت پر قربانی کی بات کرتا ہوں مجھے ابو مسلم خولانی کی یاد آتی ہے حبیب بن زید کی یاد آتی ہے میں کس کس کا تذکرہ کروں جب میں آج کے دور کی بات کرتا ہوں مجھے غازی علم الدین شہید کی یاد آتی ہے حاجی ممتاز حسین کی یاد آتی ہے 10,000 طلباء جامع شہادت کو اپنے ہونٹوں سے لگاتے نظر آتے ہیں مجھے کہنے دیجئے کہ تحفظ ناموس رسالت جب اسمبلی کے اندر دورے ذوالفقار علی بھٹے کے دور حکومت کے اندر جب تحفظ ناموس رسالت کے خلاف بل پیش کیا گیا 80 لاکھ روپے کی پیشکش کی گئی ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے تاریخی الفاظ سے پاکستان کی نیشنل اسمبلی کو ہلا کے رکھ دیا تھا کہ 80 لاکھ اور 80 کروڑ تو کیا 80 ارب بھی ہو جب مسئلہ تحفظ ناموس رسالت کا آئے گا ہم 80 ارب کو اپنے جوتے کی نوک پر رکھیں گے آج 1400 سال گزر جانے کے بعد محمد عربی کی ناموس کا دفاع جب کرنا پڑا تب کریں گے جہاں کرنا پڑا وہاں کریں گے جیسے کرنا پڑا ویسے کریں گے ہم نے ہر دور میں ناموس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے چھوڑ کر سلسلہ رسم و سیاست کا فسوں فقط ایک نام محمد سے محبت کی ہے حیات باقی ملا ماشاءاللہ